দিতে দিবি ভাই سر اکھ منٹ پیرو سر دیکھیے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ آج کا جو شکارا ریلی جو ہم نے کری تھی اس میں 50 شکاری جو ہے وہ انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. یہ اٹس اے پارٹ آف دا پروگرام جو کہ آزادی کا امرت مہوتسو کا جو پروگرام ہے جس میں سارے امپورٹنٹ ڈیز کو جو ہے منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. آج جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بابا راؤ بھیم راؤ امبیدکر صاحب کی جو ہے وہ اس کی کا جنم دن ہے اور اس دن کو کافی ہسٹوریکل امپورٹنس ہے اور انڈیا کی انڈیپینڈنس میں بھی بہت زیادہ امپورٹنس ہے اس دن کو. اور اس دن کو اس جو ہے منانے کے لیے جو بہت سارے ہمارے یہاں ملک میں اور جے این کے یو ٹی میں پروگرامز کیے گئے, اس حوالے سے یہاں بھی سری نگر میں ہم نے اس میں شکارا ریلی کا ایک پروگرام رکھا. تو اس میں آپ نے دیکھا جیسے کہ بہت سارے جو ہے ہمارے ٹورسٹس ہوتے ہیں, بہت سارے یہاں جو ہے باقی وزٹرس ہوتے ہیں, تو ان کو ایک پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ جو ریلی چل رہی ہے یہ کس حوالے سے چل رہی ہے اور اس کی امپورٹنس کیا ہے. تھوڑا ان لوگوں کے اندر بھی جو ہے ایک اویئرنیس آ جاتی ہے. تو اس اصل میں بنیادی مقصد ہے کہ آج کے دن کو اور بھی ایک اچھی طریقے سے منانے کے لیے, اور شکارا اٹسلف ایک اچھی جو ہے وہ ایک ٹورزم کے حوالے سے ایک اچھی چیز ہے اور ایک پریزنٹیشن ہماری ہے. تو اس لیے آج ہم نے بھی ایک شکارا ریلی نکالی کہ آج کے دن کو جو ہے اچھی طریقے سے منائیں.